आजाद नहीं है तो वफाक की वजीर में ऐसी जुर्रत कहां से आ गई कि दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर कहता है दूध भी देंगे, खीर भी देंगे, कश्मीर भी लेंगे और चीर भी देंगे। अरे किसी के तबे ना होना, लेकिन हम तो आज भी उन्हीं जागीरदारों, उन्हीं वडेरों, उन्हीं लुटेरों, उन्हीं जाबिरों, उन्हीं जालिम, उन्हीं बेहिस और बेबस हुक्मरानों के ताबे हैं। अगर आप लोगों में से कोई ये कह दे कि जितनी आजादी हमें मिली है उतनी काफी है, तो मैं अभी इसी वक्त अपने दोस्त के आगे सर तस्लीम हम करता हूँ। खराब होना, मसाइल से दो चार होना अलग बात है, गुलाम होना अलग बात है, हुक्मरानों का बड़ा खिलाफ होना अलग बात है, गुलाम होना अलग बात है। जिस बाप ने भूख, बेरोजगारी और बुरे हालात की वजह से अपने बच्चे को ही दरियाई रावी में फेंक दिया, उस बाप के लिए गंगा जमुना रावी में क्या फर्क होगा। लगाओ तुम आजादी के नारे लगाओ और इस नारों से हमें बहलाओ। याद रखना, अगर तूने आज खुद को इस कलम से आजाद नहीं लिखा तो तूने 1947 की जद्दोजहद पर वार किया। तुमने लफ्ज़ आजादी को रुस्वा और एक बहुत बड़ी नेमत से इनकार किया। तुमने आजादी की गलत तशरीह करके काम बहुत बेकार किया। तुमने खुद को कैदी कह के कलम का गलत इस्तेमाल किया। तुमने खुद को कैदी कह के कलम का गलत इस्तेमाल किया। हमने रोंदा है बयाबानों को, सहराओं को, हम जो बढ़ते हैं तो बढ़ते ही चले जाते हैं। हमसे वाकिफ है दरियाई समंदर, ये पहाड़, हमने रंग से तारीख को दोहराते हैं। ए वतन तूने पुकारा तो लहू को लुटा, तेरे बेटे तेरे जानबाज चले आते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये है ऑल इंडिया लाहौर और आप लोग अगली खबर जानने के लिए हमारा इंतजार कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, ये है रेडियो पाकिस्तान और आपको हमारी तरफ से आजादी बहुत बहुत मुबारक हो। मेरे दोस्तों, ये दो जुमले कहना तो बहुत आसान है, लेकिन इसकी कद्र कीमत उन लोगों से पूछिएगा जिन्होंने इस आजादी को हासिल करने के लिए दिनों रात एक कर दिए हैं। मेरे सीने पे लगा ये परचम, इस परचम से लेकर बुलंद इमारतों पर लगे परचम इस बात की दलील है कि हम आजाद हैं। पंजाब के, बंगाल के जवान चल पड़े, सिंधी, बलोची, सरहदी पठान चल पड़े, घर बार चोल बेसरो सामान चल पड़े, साथ अपने मुहाजिर लिए कुरान चल पड़े और कायदे मिल्लत भी चले होने को कुर्बान, क्योंकि ये था कायदे आजम का पाकिस्तान, क्योंकि ये था कायदे आजम का। नजरीन, हम आजाद हैं। हद से मुराद पाकिस्तान में जीता जागता सांस लेता एक एक इंसान, और आजाद से मुराद बेखौफ, लेकिन हमारे सरों पर तो हर वक्त खौफ की तलवारें मंडलाती है। आजाद से मुराद खुद मुख्तारी, लेकिन हमारे सियासतदान तो हर वक्त कशकोले गिराई तामे अमेरिका के सामने अपने कौम की हमीयत का सौदा करते हैं। आजाद से मुराद किसी के तबे ना होना, लेकिन हम तो आज भी उन्हीं जागीरदारों, उन्हीं वडेरों, उन्हीं लुटेरों, उन्हीं जाबिरों, उन्हीं जालिम, उन्हीं बेहिस और बेबस हुक्मरानों के ताबे हैं। अगर आप लोगों में से कोई ये कह दे कि जितनी आजादी हमें मिली है उतनी काफी है, तो मैं अभी इसी वक्त अपने दोस्त के आगे सर तस्लीम हम करता हूँ। ये किस आजादी की बात करते हैं जहां वाटर कूलर के साथ रखे हुए गिलास को भी जंजीरों में जकड़ कर रखते हैं, वहां कोई इंसान कैसे आजाद हो सकता है। जिये सिंध, जिये पठान, जिये महाजर के नारे, तेरा सूबा मेरा सूबा, सिंधु देश के नारे, लाल नीले पीले झंडों के नारे, किसी जिसकी तमन्ना इस हर ओ तो नहीं है, कायद की तगो दो का समन ये तो नहीं है, मसले हुए जज्बे तो कहीं कुचले हुए जिस्म, इकबाल का वो ख्वाब नगर ये तो नहीं है, इकबाल का वो ख्वाब नगर ये तो नहीं है। नाज़रीन, हम में आप में बैठा हर शख्स और मुमलिकत खुदादाद का हर बाशिंदा आजाद है। बात आजादी की जाए तो तस्दीक करता चलो कि कोई मुल्क, शहर या शहरी उस वक्त तक आजाद नहीं होता जब तक कि कोई पाबंदी नहीं लगाई जाए। पाबंदी लगेगी तो आजादी रहेगी, वरना वो आवारगी बन जाएगी। नाज़रीन, हम आजाद है। दहशत गर्दों का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम आजाद है। अगवाकारों को पकड़कर कानून के हवाले करने के लिए हम आजाद है। अवाम का पैसा वजीर के खलक से खींच कर निकालने के लिए हम आजाद है। वाघा बॉर्डर पर आज सुबह फौजियों की परेड इस बात का सबूत है कि हम आजाद है। ये रंग बिरंगी झंडियां, हर घर में लहराता झंडा चीख चीख कर कहता है कि हम आजाद है, कि हम आजाद है। मजहब से अदलिया तक, क्रिकेट से मीडिया तक, अवाम से अवामी नुमाइंदों तक और कानून नाफिज करने वालों से कानून के रखवालों तक हर शख्स यही कहता हुआ नजर आता है, यूं दिन हमें आजादी के हर शख्स हुआ हैरान, ए कायदे आजम तेरा एहसान है, तेरा एहसान। नाजरीन, मैं अपने दोस्त से पूछना चाहता हूँ कि अगर हम आजाद नहीं है तो GF-17 थंडर कैसे बनाए? अरे अगर हम आजाद नहीं है तो कामयाब पाकिस्तानियों की परस्त कैसे बन गई? अरे अगर हम आजाद नहीं है तो वफाक की वजीर में ऐसी जुर्रत कहां से आ गई कि दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर कहता है दूध भी देंगे, खीर भी देंगे, कश्मीर भी लेंगे
اور چیر بھی دیں گے. ارے اگر ہم آزاد نہیں ہے تو پاکستان زندہ باد کا نعرہ کیوں لگاتے ہیں؟ آؤ مل کے نعرہ لگاؤ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. لیکن میرے دوست ایسا نعرہ لگانے والا یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ یہاں سب لوگ آزاد ہیں، یہاں سب لوگ آزاد ہیں. حالات خراب ہونا، مسائل سے دوچار ہونا الگ بات ہے، غلام ہونا الگ بات ہے، حکمرانوں کا بڑا خلاف ہونا الگ بات ہے، غلام ہونا الگ بات ہے، دہشت گردی کی زد میں آنا الگ بات ہے، غلام ہونا الگ بات ہے، مقروض ہونا، زخموں سے چور ہونا، بے روزگار ہونا الگ بات ہے، غلام ہونا الگ بات ہے. ارے یاد کرو وہ دور جب ہم فرنگی قذاقوں کے رحم و کرم پر تھے. ارے یاد کرو وہ دور جب درسگاہوں کی بجائے گردوارے بنانے کے منصوبے آشکارا تھے اور نتھو رام سوامی شتانند کی شدھی اور سنگٹن جیسی تحریکوں کو کیوں بھول گئے؟ میرے دوست تمہارے لیے یہ آزادی بےمانی صحیح، لیکن ہمارے لیے یہ آزادی عزت، غیرت، حمیت، ہماری شناخت ہے کہ ہاں ہم آزاد ہیں، کہ ہاں ہم آزاد ہیں. ناظرین، یہ بات کہ ہم آزاد ہیں محض جذبات پر میسر ہے اور طلح حقائق پر چشم پوشی اور خوش فہمی کا مظہر ہے، اور میری قوم کو ایسی جذباتیات نے اور جذباتی ناروں نے اس مقام پر لا کر رکھ دیا ہے کہ آج پھر ہماری حکومتیں IMF اور ورلڈ بینک کے سامنے کشکول لیے کڑی ہے. یہ حقیقت ہے اور حقیقت سے منہ پھیرنا میرے دوست کا طور طریقہ ہو سکتا ہے، لیکن میرا نہیں. یہ حقائق روز روشن کی طرح ہر باشعور، سمجھدار اور دردمند دل رکھنے والے پر آیا ہے کہ ملک کی معیشت آج کہاں کھڑی ہے. ایک طرف اقلیت کی عیاشیت تو دوسری طرف عوام کی خودکشیاں ہیں. مائیں اپنی حمل اور باپ اپنے ہاتھوں سے اپنی نسل ضائع کر رہے ہیں. ارے جس باپ نے بھوک، بے روزگاری اور برے حالات کی وجہ سے اپنے بچے کو ہی دریائے راوی میں پھینک دیا، اس باپ کے لیے گنگا جمنا راوی میں کیا فرق ہوگا؟ لگاؤ تم آزادی کے نعرے لگاؤ اور اس نعروں سے ہمیں بہلاؤ. میں اگر بھوک کی شدت کا گلا کرتا ہوں، تم عقیدت کے غبارے مجھے لا دیتے ہو. میرے ملبوس کے پرخول شگافوں کے اوز کتنے تقدیر سے پرمانے حیا دیتے ہو. میرے دوست ہم آزاد نہیں ہیں. جس دیش کے کوچے کوچے میں اپلاس آوارہ پھرتا ہوں، جو درتی بھوک اگلتی ہو، جہاں دکھ پلک سے گرتا ہو، جہاں دکھ پلک سے گرتا ہو، جہاں بھوکے ننگے بچے بھی آہوں پر پالے جاتے ہو، جہاں سچائی کے مجرم بھی زندہ میں ڈالے جاتے ہو، جہاں مظلوم کے خون سے میل اپنے دھوئے جاتے ہو. اس دیش کی مٹی برسوں سے یہ دکھ جگر پر سہتی ہے، اس دیش کی مٹی برسوں سے یہ دکھ جگر پر سہتی ہے اور اپنے دیش کے لوگوں کو جشن آزادی مبارک کہتی ہے. ابھی آپ لوگوں نے جو مکالمہ سنا وہ مکالمہ نہیں، ایک سوال ہے کہ کیا ہم آزاد ہیں؟ ناظرین، جب اس سوال کا جواب لکھنے کے لیے میں نے قلم اٹھایا تو میرے نگاہوں کے سامنے حق کی بات لکھنے پر موت کا تحفہ حاصل کرنے والے صحابی عزیز میمون کی لاش آئی. تو پھر میرے دل میں خیال آیا کہ ایسا ایک کیس تو ہر ملک، ہر وطن، ہر مٹی، ہر جگہ ہوتا ہے. لیکن پھر میرے خیالوں میں بچوں کے سامنے سڑک پر زیادتی کا نشانہ بننے والی مائیں، جسے میرے قلم کو یہ لکھنے پر مجبور کر ہی لیا کہ ہم آزاد نہیں ہے، بس ہوس کے قیدی ہیں، بس ہوس کے قیدی ہے. کہ تبھی اس بات نے میرے دل کو تسلی دی کہ دیکھو، آزاد ملک میں بیٹھ کر ناشکری جیسے الفاظ مت لکھنا. ناظرین، اب اس بات نے میرے دل کو تسلی دی ہی تھی کہ ATM مشین کے کیمرہ سے منہ چرانے والی ویڈیو میرے ضمیر کو جھنجھوڑ لے لگی کہ لکھ تو حق لکھ کہ صلاح الدین اپنی پوری قوم سے منہ چرا کر کہہ رہا ہے، صلاح الدین اپنی پوری قوم سے منہ چرا کر کہہ رہا ہے کہ جان کی امان پاؤ، ایک بات کہوں، جہاں ذہنی توازن ٹھیک نہ ہونے والے شخص کو بھی بے دردی سے مارا جائے وہاں کوئی آزاد نہیں. آج میں مارا گیا ہوں، کل کوئی اور مارا جائے گا. انصاف کا سوچنا ہی نہیں، بس مذمت سے کام چلایا جائے گا، بس مذمت سے کام چلایا جائے گا. ناظرین، ابھی میں نے یہ لکھنے کی جسارت کی تھی کہ فلسطین، کشمیر، برما اور چیچنیا کے لوگوں نے چیخ چیخ کے پکارا کہ اے بے خبر، تو آزادی کی نعمت سے آشنا ہی نہیں ہے، تیرے تو اس موضوع پر لکھنے کی عمر ہی نہیں ہے. تو آزاد ہے، تو آج لکھنے کو آزاد ہے، تو آج پڑھنے کو آزاد ہے، تو آج اسٹیج پر کھڑے ہو کر تقریر کرنے کو آزاد ہے، تیرے گھر کے مرد اپنے عبادت گاہوں میں جا کر عبادت کرنے کو آزاد ہے. چلو مان لیا 20% لوگ معاشرے میں خرابیوں کی وجہ سے ناانصافیوں کا شکار ہوئے ہوں گے، لیکن تو میڈیا پر دنیا کے سامنے حق کی بات کرنے کو آزاد ہے. ہمیں تو یہ حق بھی نہیں ہے کہ سری نگر کو اپنی ملکیت بتا سکے، ہمیں تو یہ حق بھی نہیں ہے کہ بیت المقدس پر اپنا پرچم لہرا سکے، کہ بیت المقدس پر اپنا پرچم لہرا سکے. یاد رکھنا، اگر تو نے آج خود کو اس قلم سے آزاد نہیں لکھا تو تو نے 1947 کی جد و جہد پر وار کیا. تم نے لفظ آزادی کو رسوا اور ایک بہت بڑی نعمت سے انکار کیا.
تم نے آزادی کی غلط تشریح کر کے کام بہت بیکار کیا. تم نے خود کو قیدی کہہ کے قلم کا غلط استعمال کیا. تم نے خود کو قیدی کہہ کے قلم کا غلط استعمال کیا. ناظرین، یہ چیخیں، یہ پکار، یہ آوازیں جیسے ہی میرے سماج سے ٹکرائی میرے ہاتھ کانپنے لگے، قلم نیچے گر گیا اور میں نے اس موضوع پر لکھنے سے انکار کیا. اور میں اس نتیجے پر پہنچا کہ آپ لوگوں پر یہ فیصلہ چھوڑا جائے کہ کیا ہم آزاد ہیں. لیکن فیصلہ کرنے سے پہلے یاد رکھنا، ہم ابن رشدی بھی، ہم جابر، ہم کندی، ہم ابن خلدون تبری بھی، ہم ابن سینا، ابن الہیثم البیرونی توسی بھی، ہم شاعری میں شیرازی ہیں، ہم نغمہ گیری میں فردوسی ہیں، ہم نغمہ گیری میں فردوسی ہے، ہم ایام ہیں نیشہ پوری کے، ہم رومی کے مثنوی ہے، ہم سوز بنے تو بلے شاہ، ہم ساز بنے تو وارث شاہ، ہم عقل بنے تو شاہ لطیف، ہم عقل بنے تو شاہ لطیف، ہم رقص بنے، وحشت بنے تو سچے سرمست بنے. جب جنگ ہوئی تو دلہا دریا خان بنے، جبکہ امن ہوا تو اکبر کے 9 رتن بنے، جبکہ امن ہوا تو اکبر کے 9 رتن بنے. آپ سب لوگوں کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ.